وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين بلغ العلا بك مالك كشف الدجى بجمالك حصل الجميع في بسم اللہ الرحمن الرحیم السلّۃ وسلم علی رسول الکریم و خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ ہمارا سلسلہ شروع ہے جاری ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے پیارے اخلاق کے واقعات اور اس کی آج تیسرا سلسلہ ہے تیسری تیسرا حصہ تیسری قسط ہے اس قسط اس حصے میں ایک صحابی کا تذکرہ ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ان کے ساتھ کیا کیا سلوک تھا کس طرح آپ ان سے پیش آئے آئیے ہم دیکھتے ہیں اس قصے میں کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق کا ایک پہلو یہ بھی تھا کہ آپ نے ایسے عام آدمی کو بھی عزت اور وقار عطا فرمایا جسے معاشرے میں کوئی خاص اہمیت حاصل نہ تھی ایک صحابی کا واقعہ ہے جو اس معاشرے میں ایک عام سے انسان سمجھے جاتے تھے نہ وہ شکل و صورت میں اچھے تھے نہ وہ پیسے والے تھے نہ وہ تعلق والے تھے نہ ان کے بڑوں سے تعلقات تھے لیکن اس کے باوجود دیکھیے رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم کا ان سے کیسا تعلق تھا بنو اشجا عربوں کے قبیلہ مشہور بنو غطفان کی ایک شاخ ہے یہ قبیلہ زمانہ قدیم سے مدینہ طیبہ کے اطراف میں آباد تھا اس قبیلے کا ایک بدوی ظاہر بن حرام رضی اللہ تعالی عنہ مدینہ طیبہ سے کچھ فاصلے پر رہتا تھا یہ نہایت غریب شخص تھا شکل و صورت میں بھی زیادہ خوبصورت نہ تھا مگر اس کی ایک خوبی تھی اس کی خوبی یہ تھی کہ وہ اللہ عز و جل کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت کرتا تھا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس سے بہت محبت کرتے تھے ظاہر بن حرام اش جب بھی مدینہ طیبہ آتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کچھ دیہاتی تحفے مثلا تازہ سبزیاں پھل ستو شہد وغیرہ لے کر آتا ظاہر جب بھی جب واپس جانے لگتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسے شہری سوغاتیں دے کر رخصت فرماتے ایک دن تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ظاہر کو ایک ایسا اعزاز عطا فرمایا کہ غالباً یہ اعزاز کسی بھی صحابی کے حصے میں نہیں آیا اشارت فرمایا ظاہر ہمارا دیہاتی دوست ہے اور ہم اس کے شہری دوست ہیں ذرا حدیث کے الفاظ پر غور فرمائیے و بادیت عالم محمد ظاہر یقیناً ہر شہری خاندان کا ایک دیہاتی دوست ہوتا ہے اور عالم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دیہاتی دوست ظاہر بن حرام ہے قربان جائیے سبحان اللہ کیا انہوں نے کیا ان کو فضیلت ملی کیا ان کو یہ خاص اعزاز ملا ظاہر سیدھا سادھا آدمی تھا شہری آداب سے ناواقف تھا جب اپنے گاؤں سے آتا تو اپنے ہمراہ لائی ہوئی سوغاتیں لے کر بازار ہی میں کسی جگہ کھڑا ہو جاتا اور بیچنا شروع کر دیتا پرانے زمانے سے یہ دستور چلا آ رہا ہے کہ دیہات سے جب کوئی شخص سبزیاں پھل وغیرہ لے کر آتا تو لوگ بھاگتے لبکتے اسے خریدتے انہیں تازہ سبزیاں مل جاتی جو عموماً سستی ہوتی تھیں ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ ظاہر اپنے ہمراہ کچھ دیہاتی سوغاتیں لے کر مدینہ طیبہ کے بازار میں آیا اور ایک جگہ کھڑا ہو کر انہیں بیچنے لگا اس کی قسمت دیکھیے اس کی قسمت اچھی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی بازار میں تشریف لے آئے آپ علیہ السلام نے اپنے دیہاتی دوست کو دیکھا تو آپ نے پیچھے سے جا کر اس کی آنکھوں پر اپنے مبارک ہاتھ رکھ دیے ناظرین کرام آگے بڑھنے سے پہلے ذرا اس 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 منظر کو پر غور کرنے کی کوشش کیجئے اس منظر کو ویجولائز کرنے کی کوشش کیجئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کتنا بلند و بالا تھا کہ ایک عام سا آدمی جس کو اس معاشرے میں ایک عام آدمی تصور کیا جاتا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے کس محبت سے پیش آ رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ اس کی خاص خاصیت ہی یہی تھی کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا تھا اور آپ علیہ السلام بھی اس سے محبت کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد ہے ابغونی زفاكم مجھے اپنے لوگوں میں کمزور لوگوں میں تلاش کرنا یعنی مجھے اپنے کمزور لوگوں میں تلاش کرنا اور پھر مزید ارشاد فرمایا فَإِنَّمَا تُرْزَقُونَ و تن <بِدعفَائِكُم> تمہیں ان کمزوروں اور ضعیفوں کی بدولت رزق اور فتح حاصل ہوتی ہے ناظرین اکرام ذرا تصور کیجئے کہ ظاہر کی آنکھوں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ریشم سے زیادہ نرم مبارک اور انبر و گلاب سے زیادہ خوشبودار ہاتھ ہیں یہ وہ ہاتھ ہیں کہ جو کسی کو چھو جاتے تو وہ خوشبو اس سے نہ جاتی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اثر جس کو چھو جاتا تھا وہ اس کو خوشبو لگ جاتی تھی پہلے تو وہ گھبرایا وہ گھبراہٹ کے عالم میں کہہ رہا ہے کون ہے بھائی میری آنکھوں پر کس نے ہاتھ رکھ دیے لیکن جب اللہ لیکن جب اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ہاتھوں کی نزاکت کو محسوس کیا اور آپ علیہ صلاحۃ وسلم کی خوشبو کو سونگ لیا تو اسے معلوم ہو گیا کہ اس کے پیچھے کائنات کے امام کھڑے ہیں اس نے موقع غنیمت جانا اور اپنی پشت کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے سے ملنا شروع کر دیا یعنی <سلام> صحابہ کا یہ محبت کا عالم تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت بھرے انداز میں فرمایا لوگو کون اس غلام کو خریدے گا ظاہر نے بھی محبت بھرے انداز میں عرض کیا اللہ کے کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھ جیسے کالے کلوٹے دیہاتی کو کون خریدے گا وہ تو بڑے خسارے کا سودا کرے گا میری تو قدر و قیمت ہی کوئی نہیں میں تو بیکار آدمی ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں ارشاد فرمایا پیارے ایسا نہ کہو کیا تمہیں کسی نے کہا ہے کہ تم کوئی بے قدر و قیمت آدمی ہو تم اللہ کے ہاں بیکار نہیں ہو تم اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کرتے ہو اس لیے تم اللہ کے ہاں بڑے قیمتی ہو تم اللہ کے ہاں بڑے قیمتی ہو اللہ کے ہاں وہ قیمتی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے ہم بھی اپنی زبانوں سے دعوے کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں یقینی طور پہ محبت دلوں کی کیفیت کا نام ہے لیکن اس کا اعمال میں نظر آنا بھی حد ضروری ہے ہم اپنے اعمال سے محبت کی نفی کر رہے ہوتے ہیں ہمیں اپنی اپنی محبتوں کو پرکھنا ہے واخر دعوانا عن الحمدللہ رب العالمین السلات وسلم علیہ رسول الکریم وخاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم